السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام سامعین ناظرین کرام کی خدمت میں واجد حسین وغیرہ چنیور سٹی والا استنبول کے علاقے بیرم پاشا سے یہ پروگرام پیش کر رہا ہے. اس گانے کی فرمائش کیا محمد حسین جاوید مال صاحب, سپریم کورٹ کے ایڈوکیٹ ہیں اور چنیور بار کے وہ پریزیڈنٹ بھی. تو بہت پیارے ہیں ہمیں. ان کے علاوہ سرمد جاوید مال صاحب, غلام شبیر مال صاحب, فقیر محمد صفدر صاحب کو بہت سارے لوگ یاد کرتے ہیں اور دلی دعاؤں میں یاد کرتے ہیں. شاعر کہتا ہے, تیرے رابطوں میں غفلت, تیرے بھولنے کی عادت, کہیں دور ہونا جانا یوں ہی دور رہتے رہتے, کئی کام رہ گئے تیری یاد کی وجہ سے, تیرے ساتھ بھی خسارہ تیرے بعد بھی خسارہ. تو تمام دیکھنے سننے والوں کو, خصوصی طور پر چنیور شہر والوں کو سلام اور آداب. زندگی دینے والا سن, یہ فرمائش کیا ہے محمد حسین جاوید صاحب نے. زندگی دینے والے سن, تیری دنیا سے دل بھر گیا, میں یہاں جیت جی مر گیا. زندگی دینے والے کٹتی نہیں دن گزرتا نہیں, زخم ایسا دیا ہے برتا نہیں. رات ویران ہے دل پریشان ہے, غم کا سامان ہے جیسے جادو کوئی کر گیا. اے عشق یہ دنیا والے,
ऐ इश्क ये सब दुनिया वाले बेकार की बातें करते हैं, पायल के गमों का इलम नहीं छनकार की बातें करते हैं। तो शायर क्या कहता है, पिंजरे के पंछी रे तेरा दर्द न जाने कोई, तेरा दर्द न जाने कोई, पिंजरे के पंछी रे दर्द न जाने कोई, तेरा दर्द न जाने कोई। कह न सके तू अपनी कहानी, तेरी भी पंछी क्या जिंदगानी रे। कह न सके तू अपनी कहानी, तेरी भी पंछी रे। विधि ने तेरी कथा लिखी, आंसू में कलम डबोए रे, ओ तेरा दर्द न जाने कोई, तेरा दर्द न जाने कोई, पिंजरे के पंछी रे। I'm not gonna lie.